वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में और इससे अगले हिस्से में अभी हम पाकिस्तान में आईनी पैकेज के हवाले से बातचीत करेंगे। एक ऐसा आईनी पैकेज जिसकी मंजूरी के लिए मुबैना तौर के ऊपर कुछ अरकान असम्बली को अगवा भी किया गया, छुपा के रखा भी गया। रात 12 बजे तक कौमी असम्बली और सेनेट के शेड्यूल बार बार बदलते रहे, लेकिन अभी उस मुसवदे का कोई वाली वारिस ही नहीं बन रहा। वज़ीर कानून आज भी इस्लामाबाद में वकला के तमाम जो सुप्रीम कोर्ट बार, पाकिस्तान बार और मुख्तलिफ मुल्क के अंदर जो शहरों की बार हैं उनके अहदेदारान से खिताब किया और बड़ी वजाहतें भी दी, लेकिन आलमोस्ट उसी किस्म की तरमीम का जो है मुसवदा सामने रखा गया, बात भी की गई, लेकिन ऑन भी नहीं किया जा रहा। ये हालात लेकर किस तरह जाएंगे और आईनी तरमीम के लिए जो इतने वसी पैमाने पर और पूरा का पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर या जुडिशल स्ट्रक्चर को बदला जा रहा हो, क्या उसको इस अंदाज में पेश किया जाता है या उसके लिए एक वसी बुनियाद किस्म की जो मुशावरत है वो ज़रूरी है और फिर उसके बाद अगर किया जाए वो ज़्यादा बेहतर था, ये जो तरीका अपनाया गया वो बेहतर था। इसी वाले से बात करेंगे और कुछ इलेक्शन कमीशन के मामलात भी हैं उनके ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ इस प्रोग्राम के हिस्से में अली बुखारी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, वो शरीक हैं, और इसी के साथ शाहिदा अख्तर अली साहिबा जो रुकन कौमी असम्बली है JUI की, वो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, और जहांगीर जदून साहब जो वकील हैं और साबिक एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद भी रहे हैं और माहिर कानून है। जदून साहब बहुत शुक्रिया आपका भी। और जदून साहब आपसे स्टार्ट कर लेते हैं कि आपकी एक किस्म की इंडिपेंडेंट ओपिनियन होगी। बुखारी साहब PTI से हैं, मैडम जो हैं वो JUI से हैं, और आपकी ओपिनियन के अंदर ये जो अभी तक लावारिस सा मसवदा हमें लगता है कि कोई हुकूमत भी ऑन नहीं कर रही, नहीं अभी तो बस ऐसे ही था, तजावीज़ ले रहे हैं, मशावरत कर रहे हैं, कोई इत्तफाक़ राय कायम करेंगे। अगर ये सब कुछ था तो फिर वो 2 दिन पूरी कौम को जो है कि एक हिजानी कैफियत के अंदर मुब्तला रखना, अरकान को शहर से अब बिल्कुल नहीं हल्ला नहीं है, जुलना नहीं है। मियाँ साहब को भी लाहौर से बुलवा लिया गया, जी आज वोटिंग होनी है, वोट पाना है तुसी, तो फिर इतना कुछ करने की क्या ज़रूरत थी? और जितने बड़ा तब्दीलियाँ लाना चाह रहे हैं हम स्ट्रक्चर के अंदर, जुडिशल या कॉन्स्टिट्यूशनल, तो उसके लिए आप समझते हैं कि जो अब काम शुरू किया गया ये पहले होना चाहिए था या ये तरीकाकार ठीक है जो किया जा रहा है? बहुत शुक्रिया। देखें, बात तो आपने अपने इंट्रो में कर दी है, यही होना चाहिए था जो अभी कर रहे हैं, लेकिन इसमें उन्होंने रात के अंधेरे में अटैक करने की कोशिश की है, और मैं समझता हूँ कि ये सबसे बड़ा अटैक जो था वो सुप्रीम कोर्ट पे था, लेकिन अल्लाह ने बचा लिया लोगों को भी, सुप्रीम कोर्ट को भी, और मौलाना फजल रहमान साहब एक वसीला बने हैं कि उन्होंने ये जो अमेंडमेंट थी रात के अंधेरे में पास होने से बचा लिया है। वरना मुझे तो ये ख़तरा था कि असम्बली की लाइटिंग के अंदर ऑफ करके या लोड शेडिंग के बहाने पे यही नहीं कहते कि जी मुसवदा पास हो गया है, तो फिर भी हम क्या कर सकते थे, एक लड़ाई थी आगे चली जाती। लेकिन ये अल्लाह का शुक्र है कि बचत हो गई है कि वो लाइटें भी ऑन थी और वो काम नहीं हो सका, वरना तो आप कुछ भी तवक्को कर सकते हैं जो लोग इसके पीछे थे उनसे। दूसरी बात ये देखें, जो आइन होता है ये एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट होता है बिटवीन द पीपल ऑफ पाकिस्तान एंड द स्टेट, कि हमने अपनी ज़िंदगी एक कानून और आइन के दायरे में रह के किस तरह गुजारनी है, हमारे बुनियादी हकूक़ क्या हैं, गवर्नमेंट किस तरह चलेगी, प्रेसिडेंट का क्या रोल है, प्राइम मिनिस्टर का, ब्ला ब्ला, बहुत मतलब आर्टिकल है इसके अंदर, हर चीज़ की वजाहत है। तो इसमें बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट है सोशल लोगों का और स्टेट का। इसमें किसी एक पार्टी का आइन नहीं है, किसी एक शख्स का नहीं है, किसी गवर्नमेंट का नहीं है, किसी अपोजिशन का नहीं है, बल्कि 25 करोड़ अवाम का ये आइन है और अवाम के हकूक़ के लिए आइन बना है। अब जब आप एक आइन के अंदर तब्दीली करते हैं तो पार्लियामेंट के पास फुल अख्तियार है, पार्लियामेंट को ये आइन इख्तियार देता है कि आप ये वाली तब्दीली करें, और इस तब्दीली का तरीकाकार भी वजह है आर्टिकल 238 में, और इस तब्दीली को करने के लिए जो लोग इफेक्ट होते हैं उनसे सलाह मशवरा भी बड़ा ज़रूरत है, वो स्टेक होल्डर है। इसमें जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की बहुत ज़्यादा कि जो लोग हैं उनसे सलाह मशवरा किस तरह होता है। अब आप देखें ना, आगे भी तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट हुई है ना, अब ये 26 अमेंडमेंट थे, 25 इसका मतलब पहले हो चुकी हैं। अमेंडमेंट का एक तरीकार है, 18th अमेंडमेंट हुई है, सारी पार्टियां ऑन बोर्ड थी, फिर 21st अमेंडमेंट हुई है, तो इमरान खान उस वक्त धरने में मौजूद थे, उन्होंने उस दिन धरना खत्म किया। जो पब्लिक स्कूल पे अटैक हुआ तो उस वक्त क्या हालात थे अपोजिशन के, और एकदम इकट्ठे हो गए एक स्टेट इंटरेस्ट के अंदर, और उन्होंने एक सनसेट क्लास डाल दी कि हालांकि मिलिट्री कोर्ट की कोई आइन इजाजत नहीं दे रहा था, कोई सिविलियन गवर्नमेंट इजाजत नहीं दे रही थी, कोई वकला इजाजत नहीं दे रहा था, लेकिन जब उनके सामने एक टेररिज्म का एक नेशनल काज रखा गया तो तमाम पॉलिटिकल पार्टियां जो है ऑन बोर्ड आ गई, तो उन्होंने इन नेशनल इंटरेस्ट में जी आप मिलिट्री कोर्ट्स बना लें सनसेट के 2 साल के लिए, ताकि दहशतगर्दी का कलकमा किया जाए। तो आइन के में तब्दीली हो सकती है, पार्लियामेंट करती है, लेकिन इन्होंने जो तरीका अपनाया है वो गलत था। ये जितने भी अपोजिशन के लोग थे, हम स्टेक होल्डर थे, वकला,
ان کو اس کی کاپی دیتے, اس پہ تجویز لیتے. ابھی دیکھیں نا, آج وہ فنکشن بھی کر رہے ہیں, آج اپوزیشن کے پاس بھی جا رہے ہیں, اور اب بھی وہ مسٹری ہے کہ جی مسودہ کون سا ہے کون سا نہیں. یہ والی چیزیں جو ہے نا شکوک و شبہات جب جنم لیتی ہیں تو پھر ان کی نیت پہ بہت سوال اٹھتے ہیں. تو پھر آپ اگر دو چیزیں بڑی اہم آپ نے کہیں, ایک تو طریقہ کار اور ایک ترمیم کی نوعیت. یہ دو چیزیں میں بخاری صاحب سے اس سے لوں گا, لیکن پہلے میڈم میں آپ کی طرف آ رہا ہوں کہ یہ مجھے بتائیے گا کہ بلاول بھٹو صاحب نے اس چیز کا اظہار کیا, آپ کے بھی بعض رہنما کرتے ہیں کہ جو آپ کے پاس مسودہ آیا اور جو پیپلز پارٹی کے پاس مسودہ آیا وہ دو انٹائرلی ڈیفرنٹ چیزیں تھیں, اور شاید کہا جاتا ہے کہ حکومت کے پاس اپنا یا حکومت کو جو بھیجا گیا وہ کچھ شاید تیسری چیز ہے, وہ اس سے بڑی زیادہ خوفناک چیز ہے. تو ابھی مولانا صاحب نے کہا ہے کہ ہم اس کو بالکل یکسر مسترد کرتے ہیں. وزیر دفاع ہیں عرفان صدیقی صاحب ہیں, مطلب خواجہ آصف صاحب, اور حکومتی ابھی بھی ارکان جو ہیں ذمہ داران محسن نقوی صاحب بھی آج ملے, وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم ایک ایسا کچھ اتفاق رائے قائم کر رہے ہیں کہ کوئی ایسی چیزیں لے آئیں کہ جس کے اوپر سب متفق ہوں, اور 18ویں ترمیم کی طرح اس کو متفقہ طور کے اوپر منظور بنائیں. تو اس وقت جو لیٹسٹ پوزیشن ہے وہ بتائیں گے کہ کیا سچویشن ہے اور کیا چل رہا ہے؟ جی بالکل, یہ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. نہ صرف ہم پارلیمنٹیرین بلکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے عوام اور خود جرنلسٹ جو وہاں پہ موجود تھے, جو میں سمجھتی ہوں کہ اچھا نہیں ہوا کہ ایک ہائپ کریٹ کیا گیا کہ خدا نخواستہ کوئی ایسی ایمرجنسی ہے جس کے لیے ہم قوانین بنانے لگیں. امینڈمنٹ آتی رہی ہیں, روٹین میں آتی رہی ہیں, اور جو امینڈمنٹ یا کوئی بھی قانون سازی جب ایک میوچول کنسنسس سے ہو اور یونانیمس آئے تو اس کے ریزلٹ بھی بڑے اچھے آتے ہیں. لیکن یہاں پہ تو میں کہوں گی کہ بدقسمتی یہ ہوئی ہے کہ کنٹینیوسلی پہلے گورنمنٹ کے ہی ریپریزنٹیٹیو جو ہے وہ ڈینائی کرتے رہے کہ یہ سیشن اس لیے نہیں بلایا گیا, کوئی قانون سازی نہیں ہو رہی, جبکہ ہمارا تو کام ہی قانون سازی کا ہے. سب سے پہلا فرض ہی ہمارا یہی بنتا ہے. چلے وہ بھی ہم کہتے ہیں کہ اس کو بھی ایک سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں. پھر جب آپ امینڈمنٹ لے کے آتے ہیں, اور اتنی بڑی امینڈمنٹ کہ بینگ اے ممبر آف دا اسپیشل کمیٹی ہمیں نہیں پتا کہ اس میں کتنے آرٹیکلز امینڈ ہو رہے ہیں, 10 ہے, 20 ہے, 30 ہے, 50 ہے, اس کی کوئی ہمیں کوئی نمبر ہی نہیں بتایا کہ کتنے ہیں. کمیٹی کے اجلاس میں بھی کوئی براڈر سینس کے نکات نہیں بتائے گئے, کنٹینٹ تو کو جا کے اس میں کیا تھے. لیکن جو ورکنگ پیپر ایسے وربلی بتایا گیا تھا تو اس میں ہمیں جو بتایا گیا, اور پھر جب پیپلز پارٹی لیٹ نائٹ ہم مل کے بیٹھے تمام پارٹیاں, تو اس وقت ہمیں یہ انکشاف ہوا کہ ہمارے پاس جو ایک پیپر دیا گیا تھا, بالکل ظاہر ہے وہ ڈرافٹ تو یقیناً ہم کہیں گے کہ فائنل نہیں تھا جس طرح لا منسٹر بتا رہے تھے, کیونکہ ایک طریقہ کار ہے لیجسلیشن کا کہ فیڈرل سے اپروف ہوگا تو تب آئے گا. لیکن ایٹ لیسٹ جب آپ کمیٹی کے ڈومین میں بھی نہیں تھا اسپیشل کے, لیکن جب اسپیکر نے اسائن کر دی تھی ڈیوٹی اور تمام ممبرز اس میں تھے, تو ہم نے اس پہ رائے دینا شروع کی. آپ کو ملا, ڈیفینیٹلی وہ ڈیفرنٹ جو آپ کو ملا اور پیپلز پارٹی کو ملا, اس میں کون سی نمایاں کو 2-3 چیزیں ایسی تھیں کہ جو آپ کے لیے تشویشناک تھیں, یا آپ سمجھتے ہیں تسلی بخش تھیں کہ اچھا پیپلز پارٹی کو جو دیا گیا اس میں یہ چیز اچھی ہے, یا آپ کو ملا ہے اس کے اندر, یا اس کے اندر کوئی فرق, کوئی 2-4 موٹی چیزیں آپ بتا سکتے ہیں؟ دیکھیں کنٹینٹ تو 1 by 1 نہیں ڈسکس ہوئے, زیادہ تر تو گورنمنٹ کی طرف سے جو آن دا فلور آف دا ہاؤس کہے گئے اور وہاں پہ میٹنگ میں جو فیچر سامنے لائے گئے تو وہ تھے کہ جس پہ ہمیں اختلاف کوئی نہیں تھا بظاہر. لیکن جو خطرناک صورت, جیسے کہ کورٹ میں کیسز زیادہ ہے, آپ عوام کو ہم نے رفاع کے لیے, فلاح کے لیے کر رہے ہیں, ریفارمز کر رہے ہیں, تو ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونی چاہیے, لیکن اس کورٹ کے پارز جو ہے اس پہ پر اختلاف آیا. پھر جو وہاں پہ بتایا گیا کہ پینشن کی وجہ سے بہت زیادہ برڈن ہے ایکسچیکر پہ, خزانے پہ, تو ہم ایج لیمٹ کو 3 سال بڑھا رہے ہیں, تو سرکاری ملازمین کو فائدہ ہوگا. تو وہ کون سے ایسے ملازمین ہیں جو منظور نظر ہیں, اس پہ بھی ذرا غور کر لیا جائے. تو میں سمجھتی ہوں کہ پھر پی ٹی آئی کے وہ خدشات بالکل درست ہیں کہ جس طرح حکومت نے پچھلے 10 دنوں میں ایک قانون سازی کی, کہ اور میں نے خود آن دا فلور آف دا ہاؤس کہا کہ اب اس قانون سازی کا جو گزٹ نوٹیفیکیشن ہے اس کی تو سیاہی بھی خشک نہیں ہوئی, اور آپ نے منڈے کو جو ہے جلسے کا بہانہ بنا کے, جس کے لیے یعنی یہ پورا گیم ہے کہ جو پارلیمنٹ پہ اٹیک ہوا وہ چلے ہم اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں, لیکن جو ریزرو سیٹس کے حوالے سے جو ریٹروسپیکٹو قانون سازی ہوئی, پھر خدشہ دوسری پارٹی کا ٹھیک تھا.
میں مختصراً یہ کہوں گی کہ جب آپ نے قانون سازی کرنی ہے، اللہ نے آپ کو موقع دیے، حکومت میں ہیں، باقی پارٹیوں کو بھی آن بورڈ لیں اور کوئی ایسی قانون سازی لے کے آئیں کہ جو واقعی ہم کہیں کہ ملک و قوم کے لیے بہتر ہو اور اداروں زیادہ بہتر پرفارمنس کر سکیں، تحفظ بھی ہو، ان کو ہم سٹرینتھن کر سکیں۔ جب ہم اس طرح قانون سازی کریں گے تو نہ صرف اپنی حکومت کو کمزور کریں گے بلکہ ان اداروں پہ بھی کویسچن مارک ہوگا جس کے لیے اسپیسیفک ٹائم میں اور اتنی ارجنسی میں یہ چیز لائی جا رہی ہے۔ تو یہ تمام خدشات ہیں۔ بخاری صاحب آپ کی طرف میں آتا ہوں، اور جو جدون صاحب نے جو دو لیگل پوائنٹ رہے، طریقہ کار، اور میڈم بھی وہی بات کر رہی تھی، موڈیلٹی پہ ہمیں بھی، اور جو ترامیم کی نوعیت ہے ایک دوسرا پہلو ہے کہ جو ایک تو طریقہ کار کے اوپر بھی آپ سے بھی میں انپٹ لینا چاہوں گا، اور پھر اس کے بعد جب ہم ترامیم کی نوعیت پر آتے ہیں تو آپ اس پہ یہ، میں جدون صاحب آپ کے بھی یہ سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کیونکہ آپ نے بھی فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی بات کی تھی، اور یہ سی او ڈی میں موجود ہے، چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر موجود ہے۔ شاید اس وقت مشرف کا دور تھا، اتھارٹیرین دور تھا، اور عدلیہ شاید تابع تھی فرد واحد کی یا مطوب تھی، اور اس وقت یہ ضرورت محسوس کی جا رہی تھی کہ ایسی کورٹ ہونی چاہیے آزاد اور خود مختار ہو۔ آج کے حالات اور مشرف کے حالات کو کیا موازنہ ہم کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے؟ اور آج کے حالات کے اندر اگر عدلیہ خود مختار اور آزاد ہے تو اس صورت میں بھی کیا یہ ہمیں جو ایک فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بننی چاہیے تھی، نہیں بننی چاہیے؟ بننی چاہیے، ضرورت ہے، اگر سارے سمجھتے ہیں تو پھر اس کی موڈیلٹیز یا کیا فنکشن ہونے چاہیے؟ بخاری صاحب۔ بہت شکریہ خالد بھائی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ خالد بھائی، بات یہ ہے کہ یہ جو ساری امینڈمنٹس کا قصہ چھڑا، بیسیکلی یہ پرسن سپیسیفک ہے۔ کوئی قانون بھی جو پرسن اسپیسیفک ہوتا ہے، جو عوام الناس کے لیے نہیں ہوتا، پبلک ایٹ لارج کے لیے نہیں ہوتا، وہ قانون کسی بھی طرح کسی بھی ملک میں کسی بھی معاشرے میں ایکسیپٹیبل نہیں ہو سکتا، نمبر ون۔ اب میں ون بائی ون سٹارٹ کرتا ہوں۔ سی او ڈی کی آپ نے بات کی، چارٹر آف ڈیموکریسی کے، پیپلز پارٹی اس کو بہت بڑا اپنا کارنامہ سمجھتی ہے، پیپلز پارٹی 1973 کے آئین کو بہت بڑا کارنامہ سمجھتی ہے، اور میں سی او ڈی تو بہت نون لیگ اور عمران خان صاحب بھی اس میں موجود تھے، لیکن اس میں ہمیشہ جہاں پر چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کی جاتی ہے، اس چارٹر آف ڈیموکریسی اگر سارا پڑھیں نا، اس میں اسٹیبلشمنٹ کو بھی دائرہ اختیار میں کہا گیا ہے کہ کام کریں بڑا کلیئرلی، لیکن وہ تو ٹچ ہی نہیں کیا۔ سینٹ میں ووٹ کا طریقہ کار، ہر چیز اس میں بتایا گیا اس کے اندر۔ سو پیپلز پارٹی، کیونکہ میں سب سے پہلے اس کے بارے میں بات کرتا ہوں کہ پیپلز پارٹی جو اپنے آپ کو کانسٹیٹیوشن کی دعوے دار کہتی ہے، جو بھٹوازم کا نظر لگاتی ہے، نہ خون کا اثر نظر آیا، نہ دودھ کی تاثیر نظر آئی، بڑی سیدھی سی بات ہے، عام فہم الفاظ پہ میں لے کے جاؤں۔ سب سے پہلے بلاول بھٹو صاحب آئے، ان کو خود نہیں پتا تھا کہ کون سا یہ مسودہ آ رہا ہے، یہ صحیفہ کہاں سے اترا، لا منسٹر کو نہیں پتا تھا، آپ کے ڈپٹی پرائم منسٹر جو ہیں، فائنانس منسٹر ساگ ڈار صاحب کو نہیں پتا تھا۔ میرے پاس بھی جو یہ اٹھایا ہوا، یہ تھینکس ٹو فضل الرحمان صاحب، میرے کل پروگرام میں کفایت اللہ صاحب تھے میرے ساتھ، تو انہوں نے مجھ سے شیئر کیا۔ اس میں بھی ان کو جو دیا گیا آرٹیکل، ہر شو میں آرٹیکل شکریہ ادا کرنا چاہیے، اوبویسلی جی، میں کہتا ہوں یہ ساری پاکستانی قوم پوری کو شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ اور اس کے اندر آرٹیکل 8 کے اندر بھی امینڈمنٹ ہے جو ان کو بھی نہیں بتائی گئی، ایک کے پاس کچھ ہے، دوسرے کے پاس کچھ ہے، تیسرے کے پاس کچھ ہے۔ سو اس کو تو سیدھا سیدھا کہتے ہیں کہ یہ تو ڈکیتی ہے عوام کے رائٹس کے اوپر۔ یہ میرا، عمران خان صاحب کا، پی ٹی آئی کا، جے یو ایف، ان کا، پیپلز پارٹی کا، کسی کی بات نہیں ہے یار، یہ عوام الناس، پبلک ایٹ لارج، 25 کروڑ عوام کی بات۔ آپ نے آرٹیکل 8 میں امینڈمنٹ کر دی، آپ نے آرٹیکل 9 میں امینڈمنٹ کر دی، آپ نے آرٹیکل 17 میں امینڈمنٹ کر دی، آپ نے ڈائریکٹلی آرٹیکل، مطلب مجھے ایک بات بتائیں، کیا یہ ایک آرگومنٹس ہوتا ہے جی قانون سازی ہو سکتی ہے، ہر طرح کی ہو سکتی ہے؟ خالد بھائی، کیا کل ایک قانون سازی کر دیتے ہیں یہ کہ آرٹیکل 25 کو امینڈ کرتے ہیں، ہم خواتین کو ایجوکیشن کی حاصل نہیں ہے، تو کیا کر سکتی ہے وہ؟ امپلیمنٹ ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی، بیسک پرنسپلز کے، کیونکہ وہ نہیں، ہم پابند ہیں آبجیکٹو ریزولوشن کے، ہم قرارداد مقاصد کے، بینگ اے مسلم پابند ہیں اس کے اندر، بینگ اے پاکستانی پابند ہیں اس کے اندر۔ یہ کون سا قانون سازی کر رہے ہیں یہ؟ مطلب عدلیہ کے اوپر آپ نے ہائی کورٹ کے ججز کو اپوائنٹ کس نے کرنا ہے؟ جو خود پارٹی ہے۔ اب اگر میں اس کو ٹاپ اینڈ لے جلدی کرتے میرے پاس جو یہ مسودہ ہے نا، اس کے اندر آلموسٹ 47 ترامیم ہے، 47۔ اچھا نہیں، ہماری نظر گزرا اس میں 52 ہے، اب نہیں، اس میں 2-3 کم ہے نا، اس میں آرٹیکل 8 نہیں ہے، دوسرا نہیں ہے، 54 بھی ہے، 54 کی بھی آواز آ رہی ہے اور ایک 81 کی بھی آ رہی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ اتنی بڑی لیجسلیشن ہو رہی ہے، کون کر رہے ہیں؟ فارم 47 کے لوگ، یار جو اپنی سیٹیں بچانے کے لیے ابھی تک کورٹس کے اندر جا کے، آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، اسلام آباد سے جیت کے بیٹھے ہوئے، جج کہتا ہے فارم لے ہو، نہیں ہے، اچھا اس کو یہ نہیں کریں گے کہ یار ہم اس کو کس کارنر لگائیں، 6 منتھ میں ڈیسائیڈ کرنا تھا، جج ٹرانسفر کر دو اٹھا کے۔ یہ اس طرح انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوتے، یہ پیرامیٹرز نہیں ہیں، نہ دین کے نہ دنیا کے، اور اس طرح آپ آگے نہیں جا سکتے۔ نمبر 2،
बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताऊं कि 18th अमेंडमेंट, उसमें भी पीपल्स पार्टी बहुत बड़ी दावेदार है। यार आपने एक कमेटी बनाई थी और विद सब्जेक्ट टू कन्फर्मेशन, आपने एक कमेटी बनाई थी, उस कमेटी में सारे पार्टीज के लोग मौजूद थे और वो 40+ लोगों की कमेटी थी और मोर देन 350 घंटे डिबेट हुई इसके ऊपर। गालबन 70 या 75 मीटिंग्स 500 से मोर देन 9 मंथ तक चलती रही। अब उसके बाद वो चीज आई, क्या एक अमेंडमेंट आई, कौन सी 18th, और तमाम स्टेक होल्डर के साथ इसमें तो आपने 175(3) भी खत्म करके रख दिया। इसमें तो आपने हर चीज उठा के किसको दे दी, जो खुद अपनी सीट हारा हुआ प्राइम मिनिस्टर 17 सीटों में। यार ऐसे नहीं होता। अगर इसका टॉप एंड पे आ जाऊं ना मैं, तो टॉप एंड तो फॉर्म 47 निकलता है आके। मीनिंग भाई आपने सब काम किया अपनी इलीगल गवर्नमेंट को लेजिटिमेट करने के लिए। पूरा कॉन्स्टिट्यूशन, ये देखें कॉन्स्टिट्यूशन वैसे नहीं बनते। मैं कल एक प्रोग्राम में था तो वहां पर एक साहब ने ऑब्वियसली गवर्नमेंट की तरफ से डिफेंड कर रहे थे। उन्होंने कहा 84 मुल्कों में, मेरे साथ आबद ज़ुबैरी साहब भी थे उसमें। मैंने कहा जी मेरी नज़र से 84 मुल्क नहीं गुजरे, आप कम से कम अपनी स्टेटमेंट दुरुस्त कर लें। कॉमनवेल्थ के मुल्कों में भी चले जाए ना अगर, तो कॉमनवेल्थ में भी सिर्फ एक मुल्क के ऊपर ये फेडरल कोर्ट का आया है, वो थी साउथ अफ्रीका। वो भी साउथ अफ्रीका में इसलिए हुआ कि जब नेल्सन मंडेला बाहर आए तो वहां पर रेसिज्म था और उसके अंदर अलग चीज थी वहां पर आया। अदरवाइज कहीं भी नहीं है, गलत बयानी से काम करते हैं ये। यूरोपियन मुल्क से अंदर 2-3 के अंदर है, जो छोटे मुल्क हैं उसके अंदर। बट ऐसा तरीका कार नहीं हो सकता। क्या ये तरीका कार है आपके लोगों के केस कम करने के लिए? यार लोड जुडिशरी में आप लेकर आ जाएं, एक दिन का काम है, सारे के सारे हम बैठ जाएंगे, उसके अंदर कोई लंबा काम नहीं है। आप जजेस की सीट्स मुकर्रर कर देते हैं, उनको केसेस मुकर्रर कर देते हैं, वो डिसाइड कर लेते, टाइम लिमिटेशन कर देते हैं, सिर्फ एग्जीक्यूशन करा दें, बाकी तो लॉ बना हुआ है सारा। कर लेते हैं, एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो फिर इन्हीं मामलात के ऊपर और कुछ इलेक्शन कमीशन के मामलात की बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।